السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول ثقلين محمود رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعترته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما الإمام المبين والكافي الحسين وغياث المضطر المستقيم حجة الله على المخلوقين ووارث الأنبياء والمرسلين المنتظر المهدي عجل الله تعالى له الفرج ولعنة الله على أعدائهم ومخالفيهم ومنكري فضائلهم ومناكبهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم، قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. السلام علیکم. پروردگار عالم سے دعا گو ہوں، پروردگار عالم آپ سب لوگوں کی اس مقدس ترین عبادت کو قبول فرمائے. ناظرین محترم اور سامعین گرامی قدر، آپ اس وقت کائنات کے جس گوشے کونے میں بھی تشریف فرما ہیں، بس یقیناً اس بات کا یقین ہے کہ آپ انتہائی مقدس ترین عبادت میں مصروف ہیں. کیوں؟ اس وجہ سے کہ یہ عزاداری ایک ذریعہ ہے، ایک وسیلہ ہے، اور ایک ہدف اور ایک مقصد ہے، وہ ہے انسان کا تکامل اور انسان کی ہدایت. جیسا کہ آپ کی خدمت میں پہلے پروگرام میں عرض کیا گیا کہ ہمارا موضوع گفتگو ہدایت الہیہ ہے، اور آج ہمارا دوسرا پروگرام ہے، اور اسی عنوان کے تحت ہم آپ کی خدمت میں کچھ آرائز پیش کرنا چاہتے ہیں. اور ساتھ ہی یہ بھی عرض کرنا چاہیں گے کہ ہم نے عرض کیا تھا پہلے پروگرام میں کہ یہ مہینہ اور یہ ایام، یہ انسان کی معرفت بڑھانے کے ایام ہیں. لہذا ان مجلسوں میں آنے کا مقصد اور ان مجلسوں کے سننے اور دیکھنے کا مقصد وہ ہے انسان کی ہدایت. اور ساتھ ہی عرض یہ کرنا بھی ضروری ہے کہ یہ مجلسیں ایک نہایت ہی مقدس ترین جب عبادت ہے، تو پھر اس عبادت کے لیے انسان کا اخلاص، انسان کا جتنا بھی افکاری ذہنی تعلق بن سکتا ہے، وہ سب کا سب بروئے کار لانا ہوگا. تو عزیزان محترم، جیسا کہ ہماری گفتگو ہدایت الہیہ کے عنوان کے تحت ہے، اس میں ہمیں اس بات کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے اور پہچاننا بھی ضروری ہے کہ ہدایت الہیہ کسے کہتے ہیں، ہدایت الہیہ کا مقصد اور ہدف کیا ہے. ہدایت الہیہ یعنی ہدایت مضاف ہو رہی ہے الہ کی طرف، یعنی خدا کی طرف. تو پہلے تو یہ پہچانا جائے کہ ہدایت کا معنی کیا ہے. ہدایت کا معنی یہ ہے کہ کسی شے کو ارجاء دینا، کسی چیز کو ارشاد کرنا، کسی چیز کو اس کے مقصد کی طرف
گامزن کرنا، پہنچانا، یہ اس کا لغت کے اعتبار سے معنی ہے۔ لیکن جو علماء نے اس کا معنی اپنے اعتبار سے ذکر کیا ہے وہ یہ ہے، ہدایت کا معنی ہے کسی شے کو مختلف مراحل میں یا مختلف مراحل سے گزار کر اس کو اپنے مقصد اور ہدف تک پہنچانا، یہ ہے ہدایت کا معنی۔ اسی کے ساتھ چند اور الفاظ بھی ہیں جن کا جاننا ہمارے لیے نہایت ہی ضروری ہے۔ وہ کون سے الفاظ ہیں؟ ایک لفظ ہے ہادی، ایک لفظ ہے مہدی، ایک لفظ ہے مہتدی۔ یعنی یہ چند لفظ ہیں جن کو پہچاننا ضروری ہے۔ ہدایت، عرض کیا کہ کسی شے کو مختلف مراحل سے گزار کر اس کو تکمیل تک پہنچانا، اپنے مقصد اور ہدف تک پہنچانے کا نام ہدایت ہے۔ ہادی کا معنی وہی کہ جو کسی شے کو اس کے اپنے مقصد اور ہدف تک پہنچا دے، اسے کہا جاتا ہے ہادی۔ دوسرا لفظ اسی طرح کا وہ یہ ہے لفظ مہدی۔ مہدی کسے کہا جاتے ہیں؟ وہ ذہن میں لفظ محفوظ رہے، اصلی معنی وہی اپنے مشتقات کے اندر تبدیل ہوتا رہے گا۔ مہدی کا معنی یہ ہے کہ جو ذات مختلف مراحل سے گزر کر اپنے مقصد اور ہدف تک پہنچ چکی ہو، یعنی جو چیز، جو ذات ہدایت یافتہ ہو، وہ چیز، وہ ذات جو ہدایت پا چکی ہو، یہ ہے مہدی کا معنی۔ اور اسی طرح سے مہتدی کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ وہ کون ہے مہتدی؟ وہ ہے کہ جو ہدایت کو قبول کرتا ہے، جو ہدایت کو لیتا ہے۔ اب یہ چند لفظ انشاءاللہ تعالی آپ حضرات، میرے نہایت ہی واجب الاحترام ناظرین کرام اور نہایت ہی واجب الاحترام سامعین گرامی قدر، اس چیز کا ضرور خیال رکھیے گا کہ یہ چند لفظ مجھے بار بار دہرانی نہ پڑیں۔ آپ اس چیز کا ضرور خیال رکھیے گا، ہدایت، ہادی، مہدی اور مہتدی۔ اب یہ ہماری الحمدللہ خوش نصیبی ہے، یہ خدا کا لطف و کرم ہے کہ اس ذات نے ہمیں ایسے ہادی عطا فرمائے۔ توجہ فرمائیں کہ میرے نہایت ہی معزز و محترم سامعین و ناظرین، ہمیں اس ذات نے ایسے امام دیے، ایسے ہمارے لیے رہبر بنائے کہ جو ہادی بھی ہیں مہدی بھی ہیں۔ یعنی ہادی بھی ہیں یعنی خود ہدایت کرتے ہیں، مہدی ہیں یعنی ہدایت یافتہ ہیں۔ اور یہ بات بہرحال عقلی سی بھی تھی کہ انسان اس وقت تک ہادی نہیں بن سکتا جب تک مہدی نہ ہو۔ مہدی انسان پہلے بنتا ہے، یعنی اپنے آپ کو ہدایت یافتہ پہلے بناتا ہے اور بعد میں دوسرے کی ہدایت کے قابل ہوتا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی بعد والے پروگراموں میں ہم باقاعدہ تفصیل سے اس کو عرض کریں گے کہ ہادی کی شرائط کیا ہیں، کون ہادی بن سکتا ہے۔ لیکن ابھی انہی چند لفظوں کو ہمیں پہچاننا تھا اور الحمدللہ آپ حضرات نے توجہ فرمائی، آپ کی خدمت میں یہ الفاظ واضح ہو چکے۔ اب یہ ہے کہ اس بات کا خیال کرنا ہے، پہچاننا یہ ہے کہ ہدایت کرنے والی خدا کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ ہادی مطلق ہے، اصل میں ہادی خدا ہے۔ اب خدا کس طرح سے ہدایت کرتا ہے؟ اس پروردگار عالم نے ہماری ہدایت دو طرح سے کی ہے۔ پوری کائنات کے اندر جب ہمیں خلق کیا، انسان اور جن کو خلق کیا، تو دو طرح سے ہدایت کی، ایک ہدایت کا نام تکوینی ہے اور ایک ہدایت کا نام ہدایت تشریعی ہے۔ ہدایت تکوینی کیا ہے؟ یہی سورج کا اپنے مقررہ وقت پر طلوع ہونا، اپنے مقررہ وقت پر غروب ہونا، چاند کا اپنے مقررہ وقت پر آنا اور مقررہ وقت پر چلے جانا، یہ مختص ہے ہدایت تکوینی کے ساتھ۔ وہ کہ جس کے اندر کوئی اختیار نہ ہو وہ ہدایت تکوینی کہلاتی ہے۔
اور اسی طرح سے اس آیت جس کو ہم نے اپنا موضوع گفتگو قرار دیا ہے اس کے اندر بھی اسی ہدایت کا تذکرہ ہے کہ سورہ طہٰ کی آیت نمبر 50 جو آپ کی خدمت میں مسلسل عرض کی جاتی ہے اس میں ارشاد خداوندی یہ ہو رہا ہے، کیا ارشاد یہ ہو رہا ہے کہ قال ربنا الذی آتا کل شئن خلقہ ثم ہدا، ہم نے ہر شے کو خلق کیا اور پھر اس کی ہم نے ہدایت کی۔ تو یہ ہدایت اور خلقت یہ دو الگ الگ نہیں چیزیں، بلکہ جب خلق کیا ہے تو اس طرح سے خلق کیا ہے کہ اس کی ہدایت تکوینی کر کے بھیجا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ حضرت انسان ہے، کیونکہ اس کی زندگی انشاءاللہ تعالی ہم عرض کریں گے کہ بالآخر انسان کو ہدایت کی ضرورت ہی کیوں پیش آتی ہے، لیکن کیونکہ اتنا عرض کرنا ضروری ہے کہ یہ ہدایت انسان کو کیوں ضروری ہے، کیوں انسان ہدایت کا محتاج ہے، باقی چیزیں کیوں ہدایت کی محتاج نہیں ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا مقصد کچھ اور ہے، نہ ان کا مقصد جنت ہے نہ جہنم ہے، نہ ان کا مقصد لقاء اللہ ہے، بلکہ ان کا مقصد اور ہدف یہ ہے کہ وہ اپنی وجہ خلقت جس کے لیے وہ خلق کی گئی ہیں وہ ہدف اور مقصد پائے، لیکن یہ انسان ہے کہ جس کا مقصد اور ہدف حتیٰ کہ جنت بھی نہیں ہے، اللہ اکبر، یہ جنت بھی انسان کا مقصد اور ہدف نہیں ہے۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد وہ لقاء اللہ ہے، وہ خدا کی ذات ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہدایت اسی وجہ سے انسان کی دو طرح سے کی ہے، باقی چیزوں کی ایک ہی ہدایت ہے لیکن انسان کی دو طرح سے۔ دوسری کون سی ہدایت ہے؟ ہدایت تشریعہ ہے، یعنی شریعت کا نفاذ ہے، یہ بھی ہدایت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس ہدایت کا انتظام کس طرح سے فرمایا؟ کیونکہ میں نے عرض کیا، کیونکہ ہادی مطلق خدا کی ذات جب ہے تو پھر وہ ہادی ہی حق رکھتا ہے کہ وہ ہدایت کرے، لیکن ہدایت کس طرح سے کرے گا؟ تو قرآن نے اس چیز کو بطور روشن فرمایا ہے، اور اس طرح سے کہ جب آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں اور سورہ بقرہ کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ اس میں دیکھتے ہیں کہ یہ سورہ قرآن پاک کا ایک طولانی سورہ ہے، لیکن ابتدا ہی سے انسان کو بہت جھنجھوڑنے والا جملے ہیں اس کے اندر۔ ابتدا اس کی ہو رہی ہے حروف مقطعات سے، حروف مقطعات ان حروف کو کہتے ہیں کہ جن کو کاٹ کاٹ کے یعنی روک روک کے پڑھا جاتا ہے۔ بہرحال یہ ایک علمی نقطہ تھا، میں نے درمیان میں عرض کیا، حروف مقطعات ان حروفوں کو آپ غور سے پڑھیں دیکھیں، اور حروف مقطعات میں جب ہم آتے ہیں الف لام میم اور پھر اس کے بعد آیات کا تذکرہ شروع آگے ہوتا ہے، جبکہ یہ بھی پہلی آیت ہے، تو میں انشاءاللہ تعالی عزیزان محترم اس کے پروگرام میں آگے چل کے عرض کروں گا اس کو، لیکن ابھی مجھے بیان کرنا ہے خود ہدایت تشریعہ کے حوالے سے۔ تو یہ قرآن پاک کا سورہ یہاں سے جو شروع ہو رہا ہے حروف مقطعات سے، اس میں کیا ارشاد ہو رہا ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ہدی للمتقین، یہ ہمارا موضوع گفتگو کے اندر یہ جملہ ہے، ہدی للمتقین، یہ قرآن وہ کتاب ہے کہ جو متقین کی ہدایت کرتا ہے، توجہ فرمائیں گے، نہایت اہم ہے، یعنی متقین کی ہدایت کرتا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ متقی کیسے بنے، متقی بنے گا تو اس کی ہدایت ہوگی، پھر یہ ہدایت کون سی ہدایت ہوگی؟ تو میں نے جیسے کہ عرض کیا ہے ہدایت تکوینیہ وہ ہے کہ جس کے اندر کسی کو کوئی اختیار نہیں ہوتا، ہدایت تشریعہ یہ ہوتی ہے جس کے اندر اختیار ہوتا ہے، انا ہدینا السبیلا اما شاکرم و اما کفورا، وہاں پر انسان کے پاس ہدایت کے اندر اختیار حاصل ہوتا ہے۔ اب یہاں پر یہ ہے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ذالک الکتاب لا ریب فی ہدی للمتقین، یہ متقین کی ہدایت کرنے والی ہے۔ تو اب یہ متقین، ایک تو یہ ہے کہ متقین ہے کون، قرآن کی نظر میں کس کو متقی کہا گیا ہے، یہ بہت اہم بات ہے۔ دیکھیں ہر بندہ، بہرحال جسارت نہیں ہے، ہم اپنے آپ کو دیکھیں،
کہ اپنے آپ کو کس طرح سے پیش کرتے ہیں، لیکن قرآن کسے متقی کہہ رہا ہے، اور قرآن واقعاً جس کو قرآن کہے گا وہی حقیقت ہوگی، کیونکہ قرآن خدا کا کلام ہے، خدا کی تجلی ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ جب قرآن بتا رہا ہے کہ یہ متقین کی ہدایت کرتا ہے، تو متقین کی جب ہدایت کرتا ہے تو کس طرح سے کرتا ہے، اور متقین کون ہوتے ہیں؟ فرمایا متقین کی سب سے پہلی جو شرط رکھی گئی ہے ھُدًى لِّلْمُتَّقِین، وہ ہے کہ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاۃ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں، وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاۃ، یعنی جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور غائب پر ایمان رکھتے ہیں۔ بہرحال انشاءاللہ تعالی آگے چل کر اس کی میں وضاحت کروں گا کہ پانچ شرائط رکھی گئی ہیں، یعنی پانچ شرطیں ہیں ہادی کے، یعنی جب قرآن ہدایت کرنے والا ہے تو قرآن متقین کی ہدایت کرتا ہے، لیکن متقی وہ ہوتا ہے کہ جن کے اندر یہ پانچ خصوصیات پائی جاتی ہوں، جن کے اندر یہ پانچ خصوصیات ہوں گی وہ متقی ہوگا، اور پھر اس کو قرآن ہدایت کرے گا۔ تو بہرحال اسی طرح سے یہ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس کے بارے میں ہمیں اس چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ بشریت کے لیے ہدایت بن کر آئی، اور اس ہدایت کو میرے مولا حسین نے اس طرح سے بچایا بھی ہے اور بتایا بھی ہے کہ دیکھو یہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے، قرآن بھی ہادی ہے، ہم بھی ہادی ہیں، اور پھر اس طرح سے ہیں قرآن کا اور کربلا کا، قرآن کا اور میرے مولا حسین کا بہت ہی گہرا تعلق ہے۔ لہٰذا اس وجہ سے اس چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ قرآن ہدایت کرتا ہے، لیکن اس راستے پر جب آ جاتا ہے جس راستے کا نام حسین ہے، جس راستے پر حسین علیہ السلام کی ذات ہے۔ ہاں عزیزو، مولا آپ کی عبادتوں کو، مولا آپ کی عزاداریوں کو قبول فرمائے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے آج 2 محرم آ گئی، آج 2 محرم ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ 2 محرم کو میرے مولا و آقا کربلا کی سرزمین پر وارد ہوتے ہیں، لیکن میں کہوں گا اے زمین کربلا تو بہت خوش نصیب ہے، تیرا بہت بڑا مقام ہے، تو بہت بلند ہے، اس وجہ سے کہ اے کربلا تجھے آباد کرنے کے لیے حسین آ رہا ہے، آج حسین تیرا مہمان ہو رہا ہے، اے کربلا تجھے کوئی نہیں پہچانتا تھا سوائے انبیاء و سیا کے، لیکن آج حسین اس طرح سے تجھے پہچانوائے گا کہ تیرے کربلا کے نام کا پوری دنیا کے اندر نہ کوئی زمانہ محدود ہوگا، نہ کوئی مکان محدود ہوگا، ہر جگہ پر کربلا تیرا تذکرہ ہوگا، لیکن اے کربلا تجھے آباد کرنے کے لیے میرے مولا حسین اس طرح سے آ رہے ہیں کہ تجھے کربلا بنانے کے لیے، تجھے کربلا سے معلا بنانے کے لیے میرے مولا و آقا نے جو جو قربانیاں دی ہیں، وہ اس طرح سے کہ میرے مولا حسین نے کربلا کو آباد کرنے کے لیے وہ قربانیاں دی کہ جس کو تاریخ نے اس طرح سے لکھا کہ میرے مولا حسین اس طرح سے کربلا میں وارد ہوئے، اس کربلا کو معلا بنانے کے لیے کسی کا نام علی اکبر ہے، کسی کا نام قاسم ہے، کسی کا نام اون محمد ہے، اے کربلا تجھے معلا بنانے کے لیے میرے مولا حسین اس طرح سے لے کر ان ستاروں کو لے کر آئے ہیں کہ جن کی بنا پر تو قیامت تک چمکتی رہے گی۔ ہاں عزادارو، جب میرے مولا حسین اس مقام پر پہنچے ہیں، اور پہنچنے کے بعد ایک دفعہ میرے مولا حسین کا جاتے ہوئے ذوالجناح رکا، کہا اے عباس جاؤ ذرا اس کریے والوں کو تو بلا کے لاؤ۔ جب یہ کہا گیا، جب ان کریے والوں کو بلایا گیا، اور بلانے والوں سے کہا جاتا ہے اے آنے والو ذرا یہ تو بتاؤ اس جگہ کا نام کیا ہے، تاریخ نے عجیب نام لکھے ہیں اس کربلا کے، اس جگہ کا نام تو بتاؤ کیا ہے، کہا اس کا نام ہے غازریہ۔ کہا کوئی اور بھی نام ہے؟ کہا اس کا نام ہے شتی الفرات،
कहा कोई और भी नाम है? कहा इसका नाम है नैनवा। कहा कोई और कोई नाम हो? मैं कहूँगा ए आने वाले ज़रा खामोश हो जा, अब कुछ ना कहना। लेकिन किसी ज़ईफ़ सी आवाज़ में ये कहा गया इसका नाम मौला कर्बोबला भी है। ये सुनना था कि एक दफ़ा मेरे मौला ने कहा वल्लाहे खुदा की कसम ये वही जगह है जहाँ पर हमारे खैमे लगेंगे, ये वही जगह है जहाँ पर हमारा खून बहाया जाएगा। अरे अज़ादारो ये वही जगह है जहाँ पर ज़ैनबो कुलसूम को कैदी किया जाएगा। वसयालमुल्लज़ीना ज़लमु अय्यामुन कलबियन कलबून अला लानतुल्लाहि अला कौमिन ज़ालिमीन। ऐ परवरदिगार आलम इन दिनों के सदक़े में, इन रातों के सदक़े में परवरदिगार आलम तमाम आज़ादारों की आज़ादारियों को कबूल फरमा। ऐ परवरदिगार आलम जितने भी जो भी अहतमाम आज़ादारी का कर रहे हैं परवरदिगार आलम उन सब के आज़ादारी करने वालों के तमाम तार नेक हाजात को पूरा फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरज आल मुहम्मद। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। الفاز بوفا ولم دار لشكرم ماه هاشمي نسب امير الدلاورا الفاز بوفا ولم دار لشكرم ماه هاشمي نسب امير الدلاورا خدا کے دی کا پاس با شجاعتوں کا آسمان جلال تیرا علما الفاز حسینیت کا ترجمہ یہ غم زدوں کا صاحبہ علم بدوش رہنما ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ماہ ہاشمی نسب امیر دلاوراں ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم یہ مرتضیٰ کا گل بدن وقار حیدری چمن شجاعتوں کی انجمن ابوالفاز علی مثال تیغ زن وہی سخن وہی چلن علی دشت کربلا ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ماہ ہاشمی نسب امیر دلاوراں صبر کا اخی قرار جان زینبی ام سکینہ ہے یہی ابوالفاز تجھ کو شہادت جو ملی بھولے گی دنیا نہ کبھی تیرا عالم پوچھا رہا ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ماہ ہاشمی نسب امیر مرا ای روشنی مرا سحر با وقت غم مرا سپر ابوالفاز تیرے ہیں سب یہ بحر و بر تو ہی دعاؤں میں اثر تیرے سبب ہوں بے خطر ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ماہ ہاشمی نسب امیر ریحان و سرور عزا ہمارا مرکز وفا ابوالفاز دعائے بنت فاطمہ جہاں علم یہ جب اٹھا فلک پکارا مرحبا ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ابوالفاز با وفا علم دار لشکرم ماہ ہاشمی نسب امیر دلاوراں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين حبيب اله العالمين ابي القاسم محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين المعصومين اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. مشہور آیت ہے, بہت ہی مشہور. نفس کے اقسام بتاتے ہیں, نفس امارہ, نفس لوامہ, نفس مطمئنہ. نفس امارہ, ان النفس لامارۃ بسوء, نفس ہمیشہ خواہشات کے ہیں. نفس کی خواہش یہ ہے کہ ہمیشہ بری طرف سے انسان کو لے جائیں, برائیوں کی طرف سے لے جائیں. نفس کا کام یہ ہے. ان النفس لامارۃ بسوء, نفس امارہ کی خواہشات یہ ہیں کہ انسان ہمیشہ برائیوں میں رہے. ایک ہے نفس لوامہ. اگر انسان برا کام کرے, خدا نہ کرے وہ کام جو خدا کی طرف سے, اللہ کی طرف سے منع ہوا ہے, جو اللہ کی طرف سے ممنوع ہے, اگر انسان نے وہ کام انجام دیا تو نفس لوامہ کا کام یہ ہے کہ انسان کو ملامت کرتے ہیں کہ آپ نے کیوں یہ کام انجام دیا. جو اللہ نے منع کیا ہے, رب العزت نے منع فرمایا ہے, کیوں آپ نے یہ کام انجام دیا, تو نے یہ کام کیوں انجام دیا. نفس اللوامہ کا کام یہ ہے کہ ملامت کرتے, ڈھانٹتے ہیں کیوں یہ کام آپ نے انجام دیا, کیوں اللہ نے فرمایا ہے نہ کر تو کیوں آپ نے انجام دیا. یہ نفس اللوامہ. اور ایک ہے نفس مطمئنہ. نفس مطمئنہ کا کام یہ ہے کہ وہ انسان ہمیشہ مطمئن ہے کہ جو کام اللہ نے منع فرمایا ہے میں وہ کام انجام نہیں دوں گا, جو کام اللہ نے فرمایا ہے کرو وہ کروں گا, اور جو فرضیات ہے اور جو واجبات ہے فرض اللہ واجب سمجھتے ہیں, اور جو کام واجب ہے وہ واجب انجام دے گا, اور جو مستحبات ہے مستحبات انجام دے گا, اور جو حرام ہے وہ انجام نہیں دیں گے, اور جو مکروہ ہے وہ سے بھی پرہیز کریں گے. یہ انسان, کیونکہ احکام ہے احکام خمسہ, احکام ہے پانچ قسم کے, یا ہے واجب, یا ہے مستحب, یا ہے مکروہ, یا ہے حرام, یا ہے مباح. واجب کا کام کیا ہے؟ یہ کہ اللہ نے فرمایا ہے یہ کام انجام دو, اقیم الصلاۃ, یہ انجام دینا ہے. نماز پڑھنی ہے, ہر حالت میں ہو نماز پڑھنی ہے, اقیم الصلاۃ, یہ ہے واجب. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اللہ نے فرمایا ہے روزہ رکھنا ہے, کہا ہے اے ایمان والو روزہ رکھنا ہے, جیسا کہ
آپ سے پہلے امتوں نے بھی روزہ رکھا ہے, روزہ رکھنا ہے, یہ ہے واجب. زکوٰۃ اسی طرح, حج بھی اسی طرح. حج کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا, اے حضرت ابراہیم کو حکم دی, لوگوں کو بتا دے آ جاؤ حج پہ آ جاؤ. حج جب انسان مستطیع ہو جائے حج ہے واجب, یہ ہے واجبات. اور ایک ہے مستحب, نماز تہجد مستحب ہے, نوافل مستحب ہے, یہ ہے پڑھنا ہے. اگر یہ انسان پڑھے تو نماز واجب بھی تکمیل ہو جاتی ہے نماز مستحب کی وجہ سے, وہ تہجد کی وجہ سے انسان انسان کامل بن جاتا ہے. تہجد اور شب بیداری کی وجہ سے اور نماز شب کی وجہ سے انسان انسان با تقوا بن جاتا ہے, انسان انسان کامل بن جاتا ہے اس مستحبات کی وجہ سے. وہ واجب نماز میں بھی اگر کمی ہے تو وہ واجب نماز میں اگر کچھ کمی ہے وہ کمی پوری ہو جاتی ہے وہ نوافل کی وجہ سے. یہ ایک ہے مکروہ, مکروہ گرم کھانا, یہ بھی مکروہات میں سے انسان کے لیے جو واقعاً مفید نہیں ہے یہ. اور دوسری چیز, بعض بہت سارے مکروہات ہیں کہ اس کو انجام نہ دینا بہتر ہے, یہ ہے مکروہ. اور ایک ہے حرام, حرام. ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, کہاں ہے جب انسان نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے نزدیک بھی نہ جائیں. یہ یا ولا تقربوا الزنا نعوذ باللہ, کہاں ان چیزوں سے منع ہے. ایک ہے مباح, مباح یہ ہے کہ آپ انجام دی بھی برابر, انجام نہ دی بھی برابر, یہ بالکل برابر, کوئی بھی فرق نہیں کرتا. جیسا کہ عام پانیوں سے آپ ہاتھ دھو دی, آپ کی مرضی, گرم پانی سے ہاتھ دھونا ہے یا عام پانی سے ہاتھ دھونا ہے, یہ ہے. ابھی ہم دیکھیں گے قیام امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کیا فقط احکام خمسہ کی وجہ سے مولا حسین نے قیام فرمایا؟ کیا مولا حسین کے اس قیام کے عوامل, اس قیام کے عنصر, اس قیام کی وجہ, اس قیام کے علل, اس قیام کے اسباب کیا تھے؟ وہ علت بیان کرنا چاہیے, وہ علل بیان کرنا چاہیے, وہ عنصر بیان کرنا چاہیے, وہ عناصر بیان کرنا چاہیے جس وجہ سے مولا حسین نے قیام فرمایا ہے, جس وجہ سے حسین نے کربلا سے کربلا بنایا, جس وجہ سے حسین نے مدینہ چھوڑ کر کربلا تشریف لائے. یہ کیوں, اس کی علت کیا تھی, اس کا سبب کیا تھا, اس کے عنصر کیا تھا, یہ علت بیان کرنا چاہیے, عنصر بیان کرنا چاہیے. شہید مطہری رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب خماسۂ حسینی میں, حماسۂ حسینی میں شہید مطہری رحمت اللہ علیہ نے قیام امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے فلسفہ بیان کرتے ہوئے تین عامل, تین عنصر, تین علل, تین اسباب یہ بیان فرمائے ہیں. ایک علت ان عللوں میں سے, ایک سبب ان اسباب میں سے, ایک عنصر ان عناصر میں سے یہ بیان فرمایا ہے کہ ایک علت یہ تھی کہ کوفہ والوں نے مولا حسین کے حق میں بہت خطوط لے کے اور یہ لکھا کہ مولا آ جائے کوفہ کیونکہ ہمارا امام نہیں ہے,
کیونکہ ہمارے ساتھ امام معصوم تشریف نہیں رکھتے، کیونکہ ہمارے ساتھ امام نہیں ہے، آپ ضرور آ جائے، ہمارا مقتدا نہیں ہے کہ ہم ان کے مقتدی بن جائے، ہمارا مقتدا آئے تاکہ ہمارا امام آئے کہ ہم ان کے معموم بن جائیں، تاکہ وہ ہمارا معصوم آ جائے تاکہ ہم گناہگار ان کے پیروی کریں، تاکہ ہمارا امام آ جائے تاکہ ہم ان کے معموم بن جائیں، تاکہ ہمارا امام آ جائے کہ ہم ان کے امت بن جائے، ہماری امت کے امام ہیں نہیں، اس وجہ سے مولا آپ تشریف لائے، مدینہ چھوڑ کے کوفہ آ جائے، تاکہ کوفہ آپ کے والد محترم کا یہ پایتخت بھی تھا، کیپٹل بھی تھا، تاکہ آپ آ جائے اور اسلام کا مرکز بھی تھا، لیکن آپ تشریف لائے تاکہ ہمارا امام ہو، تاکہ ہمارا معصوم ہو، تاکہ ہمارا مقتدا ہو، ہماری امت کی مقتدا نہیں ہے، ہماری امت کی معصوم نہیں ہے، ہماری امت کی امام نہیں ہے، تو ایک علت اور ایک عنصر اور ایک سبب شہید مطہری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بیان فرمایا ہے، اور دوسری علت وہ یہ ہے، دوسری علت کہ یزید ملعون نے مولا حسین کے حق میں ولید کو کہا، اے ولید مولا حسین سے ضرور بیعت لینی ہے، ضرور بیعت، خذ البیعہ، بیعت ضرور لینی ہے مولا حسین سے، یہ بیعت لے لے، کیا مولا حسین نے اس وجہ سے قیام فرمایا، ایک، دوسری علت یہ بیان فرمایا ہے شہید مطہری نے کہ دوسری علت یہ ہے، اور بعض لوگ بھی جیسا کہ ابو الفرج اصفہانی نے اپنی کتاب مقاتل الطالبین میں یہ بیان فرمایا ہے کہ دوسری علت یہ تھی کہ یزید نے بیعت مانگا، مولا حسین نے کہا میں جیسا حسین یزید جیسا ملعون کے ساتھ بیعت نہیں کروں گا، یہ مولا حسین نے اپنا فلسفہ بیان فرمایا، یہ ایک علت یہ بیان کہا ہے کہ یہ ایک علت یہ تھی، یہ ابو الفرج اصفہانی نے کہا ہے، اور تیسری علت یہ تھی کہ مولا حسین امر بالمعروف نہیں عن المنکر کی وجہ سے، امر بالمعروف نہیں عن المنکر کی وجہ سے مولا حسین نے قیام فرمایا، ابھی یہ دیکھنا ہے کہ کیا مولا حسین نے کوفیوں کی دعوت کی وجہ سے یہ قیام فرمایا، آیا مولا حسین نے کوفیوں کے یہ خطوط لکھنے کی وجہ سے حسین نے کربلا سے کربلا بنایا، آیا کیا حسین نے اپنے بچوں سمیت مدینہ چھوڑ کے کربلا آ گئے یہ دعوت کی وجہ سے تھے کہ کوفیوں نے دعوت کی مولا حسین کو، مولا حسین تشریف لائے مدینہ سے کربلا، یا اس وجہ سے تھی، یا نہیں، وہ دوسری علت تھی، دوسرا سبب تھا، دوسرا عنصر تھا، وہ دوسری علت تھی کہ یزید نے مولا حسین سے بیعت مانگا اور مولا حسین نے فرمایا میں جیسا حسین یزید جیسا ملعون اس کے ساتھ میں بیعت نہیں کروں گا، یہ علت تھی، یا تیسری علت کہ وہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے، شہید مطہری رحمت اللہ علیہ نے عجیب جملہ فرمایا ہے، عجیب جملہ وہ یہ ہے کہ اگر کوفیوں کی دعوت نہ ہوتی، اگر کوفیوں کے خطوط نہ ہوتے، اگر کوفی لوگ خطوط نہ لکھتے، اہل کوفہ دعوت نہ کرتے، اگر یزید بیعت نہ مانگتا، اگر یزید ولید کو نہ کہتا کہ مولا حسین سے بیعت لے لو، حسین ابو الاحرار ہے، حسین آزادی کے لیے، حسین حریت کے لیے، حسین اسلام کے خاطر، حسین انسانیت کے خاطر،
حسین اسلام کی بقا کی خاطر, حسین اسلام کی بقا کی خاطر یہ ضرور قیام کرتا. عجیب جملہ ہے. مولا حسین نے خود ارشاد فرمایا ہے اپنے فلسفے کا قیام, یہ جو قیام تھا مولا حسین کا, مولا حسین کا جو قیام تھا تو ان کے لیے مولا حسین نے کیا بیان فرمایا ہے. عجیب جملہ. مولا حسین نے فرمایا کہ میں اس لیے جت کا شہر نہیں چھوڑتا, جت کا شہر نہیں چھوڑتا اس لیے نہیں کہ یہ شہر اس لیے چھوڑتا ہوں, انی لم اخرج, انی لم اخرج, میں اپنے مدینہ, یہ اپنا شہر, یہ جد امجد کا شہر اس وجہ سے نہیں چھوڑتا کہ میں فساد کروں تاکہ لوگوں میں فساد بچھاؤں, نہیں, اس لیے نہیں, لا اشرا ولا بطرا, اس لیے نہیں کہ شرارت کروں لوگوں میں فساد پھیلاؤں, نہیں, بل خرچ تو میں نکلتا ہوں, بل خرچ تو میں نکلتا ہوں, کس لیے, اس لیے تاکہ امت محمدی میں اصلاح آ جائے, تاکہ لوگ وہ اسلام واقعی کو اپنائیں. وہ مولا حسین, وہ مولا حسین جب کربلا پہنچ گئے, کربلا کے لوگوں سے, اہالی سے پوچھا اس جگہ کا نام کیا ہے, کسی نے کہا شط العرب, دوسروں سے پوچھا اس علاقے اور منطقے کا نام کیا ہے, تو کہا نینوا. ایک اور ٹولہ سے پوچھا اس علاقے کا نام کیا ہے, اس منطقے کا نام کیا ہے, ایک اور گروہ نے عجیب جملہ کہا, کیا کہا, تف, اس علاقے کا نام ہے تف. اے کربلا والوں, جو کربلا گئے ہیں, جنہوں نے زیارت انجام دی ہے, جب حضرت عباس علمدار کے دست مبارک کی زیارت کر کے اس پہ لکھا ہے, کیا لکھا ہے, دکھا ہوگا, السلام علیکا یا حامل اللواء التف, اے کربلا کے علمدار تم پہ سلام ہو. اس کا تیسرا نام ہے تف, کربلا کا تیسرا نام ہے تف. ایک اور ٹولہ سے پوچھا کہ اس علاقے کا نام کیا ہے, تو کہا اس کا نام ہے کربلا. جب کہا کربو بلا تو مولا حسین نے اپنا بھائی عباس کو کہا, بھائی عباس ادھر خیمہ لگانا ہے, ادھر سب کو کہیں خیمے لگا دے, سب نے خیمے لگا دیے. تو مولا حسین نے ایک عجیب جملہ اپنا بھیا عباس کو کہا, بھیا عباس ایک کربلا ہے, یہ وہ جگہ ہے کہ اس جگہ میں یہ خیمے جل جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے جس جگہ میں ہمارا اکبر شہید ہو جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے جدھر قاسم شہزادی شہید ہو جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے یہ ننّا منّا اصغر شہید ہو جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے کہ ادھر حبیب ابن مظاہر شہید ہو جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے ادھر مسلم محمد بن مسلم اوسجا شہید ہو جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے کہ ادھر تم جیسے عباس علمدار شہید ہو جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے, یہ وہ جگہ ہے مجھ جیسے حسین ادھر شہید ہو جائیں گے, یہ وہ جگہ ہے, یہ وہ جگہ ہے کہ ادھر بی بیاں یہ باہر آ جائیں گی, جب زلجنہ آ جائیں خیموں میں تو بی بیاں باہر آ جائیں گی, یہ وہ جگہ ہے کہ ظلم پہ ظلم ہوگا, تاریکی پہ تاریکی ہوگی اور ادھر ظلمت پہ ظلمت ہوگی, یہ وہ جگہ ہے کہ لوگوں میں رحم نہیں ہوگا, ظالم ایسے ظلم کریں گے کہ حتی
حتی رسول اکرم مدینہ چھوڑ کے کربلا آ جائیں گے. یہ وہ جگہ ہے کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا جنت البقیع چھوڑ کے کربلا آ جائے گی. یہ وہ جگہ ہے کہ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب وہ نجف چھوڑ کے کربلا آ جائیں گے. یہ وہ جگہ ہے کہ حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام جنت البقیع چھوڑ کے وہ کربلا آ جائیں گے. یہ وہ جگہ ہے کہ آخری وقت پہ حضرت سکینہ خالی جام کو کبھی اس طرح کبھی اس طرح لوگوں کو کہیں گے کہ میں سکینہ بنت الحسین ہوں، بہت پیاسی ہوں، کیا آپ لوگوں میں کوئی مسلمان نہیں کہ مجھے پانی پلائے، کوئی نہیں ہے کہ مجھے پانی پلائے، بہت پیاس لگی ہے. یہ وہ جگہ ہے کہ ادھر حضرت سکینہ میرے جنازے پہ آ جائے گی. اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین. گئے
تھا میرا گردن کا میرے زخم چچا دے.